وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم ما اتوب الیہ۔ سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین اکرام، سورہ یاسین آیت نمبر 59، حصہ اول۔ آج کا موضوع، کیا ہم نے شیطان کو اپنا معبود حقیقی سمجھ لیا ہے؟ اس کے ساتھ سامعین اکرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا۔ ان اصحاب الجنة اليوم فی شغل فاکہون، بے شک اہل جنت آج اپنے دل پسند مشاغل، مثلاً زیارتوں، ضیافتوں، سما اور دیگر نعمتوں میں لطف اندوز ہو رہے ہوں گے۔ هم وازواجهم فی ظلال علی الارائک متکئون، وہ اور ان کی بیویاں گھنے سایوں میں تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے۔ لہم فیہا فاکہت ولہم ما یدعون، ان کے لیے اس میں ہر قسم کا میوہ ہوگا اور ان کے لیے ہر وہ چیز میسر ہوگی جو وہ طلب کریں گے۔ سلام قولا من رب الرحیم، تم پر سلام ہو، یہ رب رحیم کی طرف سے فرمایا جائے گا۔ سامنے کرام، سورہ یاسین آیت نمبر 59۔ وامتاز الیوم ایہا المجرمون، مجرموں سے کہا جائے گا الگ ہو جاؤ آج تم اے مجرموں۔ الم اعہد الیکم یا بنی آدم، کیا میں نے تمہیں تاکید نہیں کی تھی اے آدم کی اولاد، اللہ تعبدوا الشیطان، کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرنا، انہ لکم عدو مبین، بے شک وہ تمہارا دشمن ہے کھلا۔ وان اعبدونی، اور میری بندگی کرنا، میری اطاعت کرنا، ھذا صراط مستقیم، یہ سیدھا راستہ ہے۔ اللہ، سامعین اکرام، سورہ یاسین قلب قرآن اور تمام مضامین کھول کے اس میں بیان ہو رہے ہیں سامعین اکرام، توحید کے، آخرت کے، رسالت کے، اور اللہ تعالی ہمیں، مجھے اور آپ کو اپنی توحید، اپنی اطاعت کی طرف متوجہ کر رہے ہیں۔ آج کا جو سبق ہے، وامتاز الیوم ایہا المجرمون، اس سے قبل گزشتہ جو سبق تھا اس میں کیا تھا؟ اس میں تھا ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون، کہ جنتی لوگ جو ہیں اس دن اپنے مزوں میں مصروف ہوں گے، مزے کر رہے ہوں گے۔ ہم و ازواجہم، ان کے وہ اور ان کے جو جوڑے ہیں، جو ان کے ساتھی ہیں، سایوں میں ہوں گے، تخت شاہانہ پر تکیہ لگائے ہوں گے۔ سامنے کرام، جو مزے ہم یہاں چاہتے ہیں، ہر انسان، سامنے کرام، ہر انسان یہاں مزے چاہتا ہے، اور یہ انسانی فطرت ہے، آرام اور مزہ۔
اور پھر اس کے لیے وہ جو کوششیں ہیں زیادہ پیسے سے زیادہ آسائشات مل سکتی ہیں اور مزے مل سکتے ہیں. پیسے ہوں تو آپ اچھے اچھے کھانے کھا سکتے ہیں, اچھے کپڑے پہن سکتے ہیں, اچھے مکانات میں رہ سکتے ہیں. تو بس آج پیسے کی دوڑ ہے. کیوں لوگ اس غلط فہمی میں پڑ گئے کہ مزوں کی جگہ جو ہے وہ دنیا ہے. یہ ایک خطرناک تصور ہے سامعین کرام, ایسا نہیں ہونا چاہیے. دنیا, یہ بات نوٹ کر لے کہ دنیا جو ہے وہ مزوں کی جگہ نہیں ہے. دنیا ہمارا گھر نہیں ہے, رہنے کا گھر نہیں ہے. ہمارا گھر رہنے کا جو ہے وہ آخرت کا ہے, اور دنیا کا گھر ان کا ہے جس کا کوئی اور گھر نہ ہو. الدنیا دار لمن لا دار لہ و مال لمن لا مال لہ. دنیا اس کا گھر ہے جس کا کوئی گھر نہ ہو, اس کا مال ہے جس کا کوئی مال نہ ہو. اور یہ ایک کہنا پڑے گا سامعین اکرام, یہ ایک غلط فہمی ہے جس میں ہم رہ رہے ہیں کہ ہم دنیا کے مزے چاہتے ہیں. ہم میں سے اکثر لوگ, میں اپنے آپ کو اور آپ کو یہ کہہ رہا ہوں اور یہ نفسانی کیفیات میں بتا رہا ہوں کہ ہم لوگ مزوں کے طالب ہیں. مزے, شغل, بہت ہم نے مزہ کیا, بہت شغل لگایا. یہ عام نوجوان لڑکے لڑکیاں یا اس طرح جو ہے عام طور پہ یہ ہوتا ہے نا, ٹین ایجر جو ہیں وہ یہی تصور رکھتے ہیں کہ ہم نے بہت مزہ کیا, بڑا مزہ آیا اور بہت شغل کیا. یہ غلط فہمی ہے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں, حقیقت یہ ہے کہ دنیا کام کی جگہ ہے. دنیا کام کی جگہ ہے, جد و جہد ہے, محنت ہے. یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی. اے انسان, تم خوب محنت کرتے ہو, اس دنیا میں خوب محنت کرتے ہو. کادح الی ربک, اپنے رب کی طرف جو سفر کرتے ہو, خوب اس میں محنت کرتے ہو. یہ کادح الی ربک کدحا فملاقی, ہمارے شیخ اس میں تفسیر فرماتے تھے اور تھوڑی سی تفصیل کہتے تھے. کادح الی ربک کدحا, خوب محنت کو وہ کہتے ہیں تم اپنی ہڈیاں گھساتے ہو. خوب محنت, جد و جہد. اور یہ قرآن کا بھی مضمون ہے, وجاہدوا فی اللہ حق جہاد. اے لوگو, اللہ کی راہ میں محنت کرو, جد و جہد کرو, محنت کرو جتنا کہ حق ہے محنت کا. ہوجتباکم, وہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں چن لیا ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ دنیا جو ہے یہ کام کی جگہ ہے, یہ آرام کی جگہ نہیں ہے. جہد مسلسل, لقد خلقنا الانسان فی کبد, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا, یعنی اس کی کامیابی جو ہے وہ مشقت میں ہے. تو وہ جو آیت میں پہلے آپ کے سامنے پڑھ رہا تھا, یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقی, تم خوب محنت کرتے ہو, خوب جد و جہد کرتے ہو, اور پھر اگر تم ایسا کرو گے تو یقین رکھو کہ تمہاری ملاقات اس سے ہو جائے گی. فملاقی. تو بہرحال یہ ایک تصور ہے. میں صرف یعنی گزشتہ سبق کے اس جملے پہ میں آپ کو یہ بات کہہ رہا تھا کہ وہ جو جملہ ہم نے ابتدا میں پڑھا تھا نا کل کے گزشتہ سبق میں, ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکحون, وہ مزوں میں ہوں گے اور مزے کر رہے ہوں گے, اپنے شغل اس نے انہوں نے لگایا ہوگا. اور پھر وہ اس کی تفصیل ہے, ہم و ازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون, وہ اور ان کے ہم جولی تو گھنے سایوں میں شاہانہ, تخت شاہانہ پہ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے, اور قسم قسم کے میوے اور جو وہ منگوائیں گے. تو یہ ایک آرام مزے کی جگہ کون سی ہے؟ جنت. دنیا کام کی جگہ ہے, محنت, جد و جہد. یہ تھوڑا سا یہ نظریہ اگر میں نے اور آپ نے اگر بدل لیا نا تو اس میں ہماری بہتری ہے. ہم دنیا کو آرام کی جگہ سمجھتے ہیں, اور پھر آپ دیکھ لیں اس کے, میں تو اس کی تفصیل میں نہیں جاتا کس قسم کے مزے جو ہیں. نشے کی لت ہے دنیا میں, نشے کی سگریٹ ہے, پان ہے, اور یہ سارے قسم کے نشے کیا ہیں, یہ اس میں ہم اپنے لیے نشے یعنی مزے تلاش کرتے ہیں, مزہ.
نسوار ہیں، اس میں مختلف قسم کے نشئی لوگ ہیں، تو وہ بعض لوگ پھر عورتوں کے شوقین ہوتے ہیں، لڑکیوں کے شوقین ہوتے ہیں، خاص طور پہ آپ دیکھ لیں آؤٹ سائڈ جو ہے، گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ، یہ سارے جو ہیں آپ دیکھ لیں، یہ کیا یہ مزے چاہتے ہیں؟ گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ یہ ایک لازمی جز بن گیا ہے ان کی زندگی کا، یورپین لوگ جو ہیں، اور وہاں ہمارے جو مسلمان لڑکے اور لڑکیاں ہیں اکثر ان میں سے، میں سب کو نہیں کہہ رہا، ہوں گے اس میں اچھے لوگ ہوں گے، لیکن سب جو ہیں مسلمان لڑکے، یعنی دنیا کو انہوں نے بیچ کے، آخرت کو بیچ کے دنیا خرید لی، ایسے لوگوں نے مزوں کے لیے جاتے ہیں اکثر جو ہے مزوں کے لیے، آپ جب اپنا ٹور بناتے ہیں تو آپ دیکھیں کہاں کہاں آپ سیر کے لیے جاتے ہیں، مزہ، اور یہاں کتنا پکنک، آپ پکنک پہ جاتے ہیں، آؤٹنگ پہ جاتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ سب کچھ حرام ہے، آپ کر سکتے ہیں مناسب طریقے سے، یہ سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن اصل بات ہوتی ہے نظریے کی، اگر آپ کا نظریہ اور عقیدہ آخرت کی زندگی ہے، وہ ترجیح ہے، تو ٹھیک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، آپ نے سالگرہ بنا لی، کھانے پکا لیے، آپ نے کوئی بھی فنکشن کر لیا اور آپ چلے گئے کہیں پکنک پہ چلے گئے، سیر کے لیے چلے گئے، یہ حرام نہیں ہے سامنے کرام، لیکن محض اس کو زندگی قرار دے دینا اور دنیا کو مزوں کی جگہ سمجھ لینا، یہ صریح غلطی ہے سامنے، یعنی یہ تصور غلط ہے، یہ خیال غلط ہے، یہ سوچ درست نہیں ہے، تو مزوں کی جگہ جو ہے وہ ہے جنت، اور کیا سبحان اللہ کیا مزے ہیں سامنے کرام، اور کیا نعمتیں ہیں، رضوان من اللہ اکبر، اللہ کی رضا جو ہے وہ تو یہاں بھی اللہ کے فضل سے یہاں حاصل ہو جاتی ہے انسان کو، لیکن وہاں جو ہے قطعی بات ہے، کیونکہ یہاں تو پھر بھی انسان الایمان بین الخوف والرجا کا مضمون ہے، ایمان خوف و امید کے مابین ہے، یہاں تو پھر بھی دھڑکا لگا رہتا ہے سامنے کرام، ایمان کے کھو جانے کا یا دنیاوی خواہشات میں پڑ جانے کا، اور ہوتا ہے ایسا، قرآن میں یہ مضمون بیان، وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا، اس کی میں تفصیل میں نہیں جاتا لیکن ہوتا ہے یہ، بہرحال آج کا جو مضمون ہے سامنے کرام، وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اللہ تعالیٰ اب یہ دیکھیں، اللہ تعالیٰ کھول کھول کے بیان کر رہا ہے، یعنی جو آخرت کا مضمون ہے اور آخرت میں جو کچھ ہونے والا ہے، وہ کچھ تو ہم نے پڑھ لیا، نُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَن بَعَثَنَا مِن مَّرْقَدِنَا هَٰذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَٰنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، اللہ تعالیٰ نے بالکل کھول کے بیان کیا ہے کہ وہاں مجرموں کی کیا حیثیت ہوگی، پھر جنتیوں کے حال بھی ہم نے گزشتہ سبق میں پڑھ لیا کہ ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون ہم و ازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون لہم فیہا فاکہتم ولہم ما یدعون سلام قول من رب الرحیم، اب آج کا جو سبق ہے سامنے کے نام، وامتاز اليوم ایہا المجرمون، اب مجرموں کے آج کے سبق میں خاص طور پہ مجرم کی بات ہو رہی ہے، اور میں ضروری سمجھتا ہوں سامعین کرام کہ اصل جرم آپ کو بتا دوں، انسان کا اصل جرم جو اس سے یہاں سرزد ہو جاتا ہے اور جس کی بنا یہ جہنم کا مستحق بن جاتا ہے، اصل جرم کیا ہے؟ اصل جرم یہ ہے کہ آپ کا دل اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہو جائے اور آپ اس سے صرف نظر کر لیں، اللہ تعالیٰ کا جو پیغام ہے، جو وحی ہے، جو پیغمبر کے ذریعے آپ کی طرف آئی ہے، اس سے آپ صرف نظر کر لیں، اس سے آپ اعراض کر لیں، اور جس طرح کہ آج ہم نے کیا ہوا ہے سامعین کرام، قرآن ہدایت خدا بندی ہے، سنت رسول موجود ہیں، لیکن ہم نے اس سے اعراض کیا ہوا ہے، اب قرآن اور اللہ کے رسول تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف لے جاتے ہیں، اس کی طرف دعوت دیتے ہیں، واللہ یدعو الی دار السلام، اللہ تعالیٰ تمہیں دار السلام کی طرف بلا رہا ہے، دعوت دے رہا ہے، پھر اللہ کے رسول داعین الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ،
اصل جرم کو سمجھیں سامعین کرام، اصل جرم قرآن کی روح سے وہ یہ ہے کہ آپ اللہ کا کوئی اندعو للرحمن ندہ یا ایسے کوئی الفاظ ہے، اصل یہ ہے کہ آپ مقصود حیات اللہ کے سوا کسی اور کو بھی بنا لیں۔ دیکھیں میں تفصیلی زیادہ گہری بات نہیں کر رہا، میں وہ بات کرنا چاہتا ہوں جو آپ ہم سب لوگ سمجھ جائیں۔ وہ میں آپ کو دوبارہ بتا رہا ہوں کہ جرم میں حقیقی بہت بڑا جرم یہ ہے کہ وہ اللہ کے جو ہدایت خداوندی ہے اور اسے اعراض کر لے۔ اور پھر میں آپ کو قرآن کی ایک آیت بھی آپ کو سناتا ہوں، وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ، کون ہے زیادہ ظالم اس شخص سے جو جس کے سامنے رحمان کی احکامات کا تذکرہ کیا جائے۔ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا، تو آیات رب کے آیات کیا ہیں کہ آپ رخت سفر باندھ دو اللہ تعالیٰ کی طرف اور کہہ دو کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، یہ تقاضا ہے، اور آپ یہ بھی کہہ دیں کہ ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت اللہ کے لیے۔ تو یہ قرآن کی دعوت ہے، ذکر رب آیات ربی ہی۔ دیکھیں میں اگر یہاں بیٹھا ہوں مثال کے طور پر تو میرا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت ہے۔ رسول کا مقصد کیا ہے؟ وہ داعی اللہ ہے، دعوت اللہ رسول کا بھی۔ پھر اللہ کی دعوت کیا ہے؟ ففروا الی اللہ، دوڑو اللہ تعالیٰ کی طرف، اللہ کو منزل بنا کے۔ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ، یہ میرا راستہ ہے، سیدھا راستہ ہے، فَاتَّبِعُوهُ، اس کی پیروی کرو۔ بہرحال میں وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، آج تم الگ ہو جاؤ۔ یہاں تو بات یہ ہے دنیا میں رلا ملا معاملہ ہے، مجرم اور مسلم اکٹھے ہیں، ایک معاشرہ ہے بہت بھی پاک صاف ہو وہاں مجرم ہوں گے، یا ایک معاشرہ مجرموں کا ہے بہت بھی گندا ہو لیکن وہاں مسلم بھی ہوں گے، اور یہ ہیں سامعین کرام، اچھے لوگ، نیک لوگ موجود ہیں ہر زمانے میں، لیکن رلا ملا معاملہ ہے۔ وہاں یہ نہیں ہوگا، یہاں تو آپ کے رشتہ دار ہیں، بیٹا جو ہے پاک باز ہے اور باپ جو ہے غلط راستے پہ ہے، یا باپ پاک باز ہے بیٹا جو ہے گمراہی کے راستے پر چل پڑا ہے، لیکن گھر میں رہتے کٹی ہیں، بیوی جو ہے نیکوکار ہے، شوہر غلط راستے پر ہے۔ غلط راستے سے میری مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے غافل ہے، وہ یہ نہ سمجھے غلط راستہ۔ یہ ہمارے ذہن میں جرم کا یا گناہ کا ایک خاص تصور ہے، اس کو نکال لیں سامنے کر، ایک نیا تصور ڈالیں۔ جرم کیا ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں، اللہ کی یاد سے اگر آپ کا دل غافل ہو جائے، اور دنیا کو آپ ذرا زیادہ میں آسان کر دیتا ہوں، اگر آپ نے آخرت کے مقابلے میں دنیا کو ترجیح دے دی اور پسند کر لیا دنیا کی زندگی کو، تو یہ کافرانہ روش ہے سامعین کرام۔ کھلی طور پہ سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 2 اور 3 میں بالکل وضاحت سے ہے کہ یہ کافرانہ روش ہے۔ تو اگر انسان نے، میں مجرم کی میں بات کر رہا ہوں سامنے کر رہا ہوں، وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اے مجرم الگ ہو جاؤ آج۔ مومن، مجرم، اصحاب الجنہ اور اصحاب النار، یہ الگ ہو جائیں گے، امتیاز۔ فَزَيَّلْنَا بَيْنَهُمْ، یہ کافی مختلف انداز سے قرآن میں یہ مضمون آیا ہے۔ تو یہاں کیا کہا جا رہا ہے، آج تم الگ ہو جاؤ مومنوں سے الگ۔ فریق فی الجنت و فریق فی السعیر، ایک ٹولی جو ہے وہاں جو ہے جدا جدا ہوں گے سامنے کام، یہ ذرا ذہن میں اچھی طریقے سے رکھیں۔ یہ چونکہ قیامت کا ایک نقشہ بیان ہو رہا ہے تو میں بھی آپ کو اس کی وضاحت کر رہا ہوں کہ وہاں مجرمین کی ٹولی الگ ہوگی، زمرہ۔
جو گروہ در گروہ، یعنی مسلم اور مجرم گڑبڑ نہیں ہوں گے، امتیاز ہوگا اس میں. وامتاز الیوم ایہا المجرمون، اے مجرم الگ ہو جاؤ. مجرم کی میں نے آپ کے سامنے تفصیل کی سامعین اکرام، یہ ساری تفصیل اب آ رہی ہے، مجرم کی جو ہے نشانی کیا ہے یا ان کا کام کیا ہے، تو اس کی وہ تفصیل آ رہی ہے. تو سامعین اکرام، وامتاز الیوم ایہا المجرمون، اے مجرم آج الگ ہو جاؤ. اب ان سے خطاب ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ خطاب کر رہے ہیں. الم اعہد الیکم یا بنی آدم، ترجمہ میں نے آپ کو سنا دیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان مجرموں سے کہے گا کہ بھئی میں نے تمہیں تاکید نہیں کی تھی کہ شیطان کی بندگی نہ کرنا، عبادت نہ کرنا، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور میں نے یہ تاکید کی تھی وَأَنِ اعْبُدُونِی، میری بندگی کرنا، حاضہ صراط مستقیم، یہ سیدھا راستہ ہے. تھوڑی توجہ دے دیں سامعین کرام، ادھر ادھر کے کام خواہ وہ نیک کام بھی ہوں اس کو چھوڑ دیں. ابھی تو دیکھیں سمجھنے اور سمجھانے کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، اگر آپ کسی اور کار خیر میں متوجہ ہیں تو پھر میری بات کا تو وہ تو ویسے ہی جائیں گی، اور یہ ایک مروجہ آپ درس کے طور پہ لے لیں گے، ایسی بات نہیں ہے. اگر آپ نے نہیں سننا، توجہ نہیں دینی، تو بند کر دیں اس کو، کوئی اور چینل لگا لیں. تو اب یہاں توجہ یہ کریں، الم اعہد الیکم یا بنی آدم، اس میں بنی آدم سے اللہ تعالیٰ فرما رہے، مجرموں سے فرما رہے کہ اے آدم کی اولاد، میں نے تمہیں تاکید نہیں کی تھی کہ اللہ تعبد الشیطان، کہ تم شیطان کی بندگی نہ کرنا، وہ تمہارا دشمن ہے، اور میں نے یہ بھی کہا تھا میری بندگی کرنا، حاضہ صراط المستقیم، یہ سیدھا راستہ ہے. اب اس آیت کے مضامین، یہ دو آیات جو ہم نے پڑھی ہیں اس کے مضامین دیکھیں. اس میں ایک تو مقصد حیات کی وضاحت ہو رہی ہے، پھر عبادت کی ضرورت، اس کا مقصد بیان ہو رہا ہے. دیکھیں حاضہ صراط المستقیم، سیدھا راستہ، یہ سیدھا راستہ ہے. اب دیکھیں اس میں، یعنی اس میں ایک تو میں پہلے چلیں عبادت کا تذکرہ ہے، اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں کہ عبادت کہتے کسے ہیں. ہم نے تو عبادت کو محدود کر دیا ہے سامعین اکرام، کلمہ، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ عبادات آپ کتابوں میں دیکھتے ہیں نا، عبادات، پھر معاملات، یہ ہم نے اس میں یعنی عبادات کو ہم نے محدود کر دیا ہے. ایک آدمی جو ہے وہ داڑھی شریف چھوڑ دیا ہے مثال کے طور پہ، اور کاروبار میں دلچسپی نہیں لیتا، زیادہ دلچسپی اس کی مسجد میں ہے، نماز سے اذان سے 15 منٹ پہلے جاتا ہے، پھر نماز کے 15 منٹ بعد جو ہے وہ نکلتا ہے مسجد سے، دکان پہ خاص توجہ نہیں دے رہا، کاروبار پہ نہیں دے رہا، بس یہ نماز روزے کو اس نے اپنا وہ بنا لیا ہے، اس کی پابندی، پھر 5 نمازیں فرض ہیں، اس کے علاوہ یہ چاشت، اشراق اور یہ عوامین. میں یہ نہیں کہہ رہا یہ سب کچھ غلط ہے، لیکن میں آپ کو عبادت کا ایک مفہوم جو ہمارے ذہن میں بیٹھا ہے، یعنی ایک انسان اگر نوافل کی کثرت کرتا ہے، نفل نماز کی، یہ وہ، پھر ذکر اذکار میں لگے، منہ اس نے رومال سے ڈھک لیا ہے اور نیچی نظریں کر کے جا رہا ہے، تو ہم کہتے ہیں یار یہ تو بڑا عبادت گزار بندہ ہے، چلو اس کی زیارت کے لیے چلتے ہیں. یہ انتہائی غلط چیز ہے سامعین کرام، عبادت محدود نہیں ہے، یہ بات نوٹ کر لیں. عبادت کا مطلب یہاں اطاعت ہے، بات ماننا. آپ مجھے بتائیں، اگر ہم یہ الفاظ لے لیں کہ بھئی شیطان کی عبادت، اب کون کرتا ہے؟ ہمارے اس مسلمان معاشرے میں کتنے لوگ ہیں؟ پاکستان میں 22 کروڑ مثال کے طور پہ لوگ ہیں. آپ نے کبھی سنا ہے کہ ایک 10 آدمیوں کا ایک گروہ ہے، وہ کہتا ہے ہم شیطان کی عبادت کرنے والے ہیں یا شیطان کے بندے ہیں؟ سنا ہے آپ نے ایسا؟ نہیں ہے ایسا، کوئی بھی نہیں کہتا ایسا. تو یہ معنی نہیں ہے. عبادت کا مطلب گھٹنا ٹیکنا، صرف یہ ماتھا ٹیکنا، یا نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ اس تک عبادت محدود نہیں ہے، اگرچہ وہ ہے عبادت، اس کا یعنی بنیاد ہے، ارکان دین ہے، لیکن عبادت محدود نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں اصل عبادت کا اگر آپ دیکھیں، عبد سے نکلا ہے، یہ لفظ جو ہے عبد سے مشتق ہے. عبد کہتے ہیں بندگی کو،
بندے کو, بندہ غلام. اب غلام جو ہے, آپ تصور کر لیں کہ غلام پہلے زمانے میں, تو اب تو غلامی کا دور نہیں ہے, غلام پہلے ہوتے تھے, وہ ان کا ہر چیز جو ہے اس کا مالک جو ہے اس کا آقا ہوتا تھا. یہاں تک کہ ایک عورت ہے, مثال کے طور پہ لونڈی ہے, جنگ میں آئی, لونڈی بن گئی, تقسیم ہو گئی. اب اس کا یعنی جو آقا ہے لونڈی کا آقا, شریعت یہ کہتی ہے کہ اس سے نکاح کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ آپ بغیر نکاح کے اس سے اس کا مالک تعلقات قائم کر سکتا ہے, کیونکہ وہ اس کی پراپرٹی ہے, ملک ہے. اچھا, اس طرح غلام ہے, وہ اگر راج ہے مثال کے طور پہ, گلکار ہے اور وہ ہنر مند ہے, وہ سارا دن مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر وہ اپنی مہارت دکھاتا ہے, کہیں کام کرتا ہے اور شام کو آ کے 2000 روپے مزدوری لاتا ہے, تو اس 2000 کا مستحق آپ مجھے بتائیں کون ہوگا؟ عام قانون کے حساب سے تو راج مستحق ہے, لیکن اگر وہ غلام ہے تو اس مزدوری کا وہ مالک نہیں ہے بلکہ اس کا آقا مالک ہے. یعنی اس کا سب کچھ جو ہے, غلام کا سب کچھ آقا کا ہوتا ہے, آقا مالک ہوتا ہے مکمل. اور پہلے زمانے میں یہ بھی ہوتا تھا سامعین کرام کہ غلام کا اگر آپ گردن مار دیں مثال کے طور پہ, تو آپ کے کوئی مقدمہ نہیں بن سکتا, بھائی میں میری چیز تھی میں نے مار دیا. یعنی یہ قانونی شق تھی کہ آپ غلام کو قتل بھی کر سکتے ہیں, اس کی جان بھی لے سکتے ہیں. یہ میں ایسے ہی آپ کو بتا رہا ہوں. تو دیکھیں, بندگی, بندگی مطلب یہ ہے خود سپردن, آپ اپنے اللہ کو اپنا آقا اور مالک تسلیم کر لیں اور خود اس کے غلام بن جائیں اور اب اس کے حکم کے مطابق زندگی گزاریں, اس کی اطاعت کریں. اور حکم دینا اس کا کام ہے, حکم انسان تک پہنچانا اس کی ذمہ داری ہے. ان علینا للہدا, انسان کو ہدایت دینا میری ذمہ داری ہے. تو یہ سامنے کرام, یہ تھوڑا سا عبادت کا, عبادت کا مطلب یہ ہے, یعنی میں آپ کے لیے آسان کر رہا ہوں اور بغیر آسان کی یہ بات نہیں بنے گی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہنا ماننا, اطاعت. اب دیکھیں اس میں تھوڑی تفصیل ہے, لیکن آج ٹائم جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے, انشاءاللہ اگلے درس میں اس کی میں وضاحت کروں گا. اب ایسا کرتے ہیں کہ میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے, تبرک کے طور پہ ایک دو آیات پڑھ لیتے ہیں, پھر دوبارہ بھی پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَلَّا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ وَأَنِ اعْبُدُونِي ھذا صراط مستقیم. اب اس ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ. وامتازوا اليوم ايها المجرمون, but step aside today you criminals. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.